बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम मेरी पहचान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जनाब, इस्लाम दुनिया का वो पहला और वाहिद मज़हब है और आखिरी मज़हब है कि जिसने औरत की हक़ रसी की है, औरत को ताज़ीम, तौक़ीर और इज़्ज़त दिलाई है, उसके हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फ़रमाया है। इज़्ज़त व मंज़िलत के दरबार में औरत को मर्दों के बराबर जगह मिली है और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आमद का ही सदक़ा है। वरना आप देखें कि बिअसत से क़ब्ल तो औरत की कोई तौक़ीर, कोई इज़्ज़त नहीं थी, बल्कि उसकी बेतौक़ीरी का तो ये आलम था कि उसे यानी औरत को भेड़ बकरियों की तरह, ज़मीन और जायदाद की तरह तक़सीम कर दिया जाता था। और हादी बरहक़ अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, जो कि मोहसिन इंसानियत हैं, मोहसिन निस्वा हैं, आप सरकार दो आलम अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद औरत को जो तकरीम, जो इज़्ज़त, जो तौक़ीर, जो ताज़ीम दिलवाई गई, यकीनी तौर पर हम मस्तूरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़दर ज़्यादा शुक्रगुज़ार हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये इज़्ज़त और तौक़ीर अता फ़रमाई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को बहैसियत माँ, बीवी, बहन और बेटी हर रिश्ते में इज़्ज़त और तकरीम दिलवाई है। अगर आप देखें तो माँ की सूरत जब इख्तियार करती है एक औरत तो उसके पाँव के तले जन्नत होती है। अगर एक बीवी है तो वो शौहर की राज़दार है, गमगुसार है, उसके हर अमल में उसके साथ साथ है। अगर वो बेटी है तो यकीनी तौर पर बाप के लिए जन्नत की बशारत है, दोज़ख के से निजात का ज़रिया है। तो ये वो तमाम सूरतें हैं जिसके साथ साथ हम ख़ास तौर पर मस्तूरात, हम ख़वातीन, हम माएँ और बहनें और बेटियाँ आज इस ताल्लुक़ से जमा हुए हैं और आज इस खूबसूरत उन्वान पर यानी रसूल खुदा अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ख़वातीन पर एहसानात हैं उस ताल्लुक़ से आज की बज़्म में गुफ्तगू की जाएगी। हमारे साथ मौज़ूज़ मेहमान शख्सियात तशरीफ़ रखती हैं जो इस बेहतरीन मौजू पर कलाम फ़रमाएंगी। शरीक गुफ्तगू मेहमान शख्सियात का आपसे तारुफ़ कराते चलें। जनाब, पहली नशिस्त पर तशरीफ़ रखती हैं आपकी पसंदीदा स्कॉलर, जो मेरी भी पसंदीदा स्कॉलर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ARY QTV का एक मोतबर नाम है। आप इन्हें पसंद करते हैं, मोहब्बत के साथ तशरीफ़ लाती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा इम्तियाज़ जावेद खारवी साहिबा। आइए वेलकम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कहते हैं मेरी पहचान में आपको। और उनके साथ जो अगली शख्सियत रौनक अफरोज़ हैं हमारे आज की बज़्म में, हमारे स्टूडियो में, माशाअल्लाह उनका भी एक जुदा गाना अंदाज़ है, मुताल्ला माशाअल्लाह बहुत वसी है जो कि इनकी गुफ्तगू से नज़र आता है। मोहतरमा जिहान शाह तशरीफ़ रखती हैं, आइए वेलकम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करते हैं आपको भी। और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के जो ख़वातीन पर एहसानात हैं उस पर कलाम किया जाएगा। आप मैं चाहूँगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के जो ख़वातीन पर जो एहसानात फ़रमाए हैं, अगर इन्हें हम बेहतर तौर पर समझने और बेहतर तौर पर अंडरस्टैंड करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से क़ब्ल जो मुआशरे की मुख्तलिफ़ सूरत हाल थी, जो हालत ज़ार थी, वो यकीनन कुतुब के मुताले से हमें मालूम होती है। क्या हैसियत थी हमारी बहनों को ये बताइएगा औरत की उन मुआशरों में। शुक्रिया ज़ैनब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कब्ल के जो ज़माने का नक्शा खींचा तो फरमाया ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर, और एक जगह फरमाया इन हुम इल्ला कल अनआमी बल हुम अदल्लुस, कि बेशक वो चौपायों की माने ज़िंदगी गुजार रहे थे बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा बदराह थे। और एक जगह फरमाया कि फितना व फ़साद ज़मीन में, खुशकी में और तरी में हर जगह फैल चुका था। आप देखें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताजदार इंसानियत हैं, मोहसिन इंसानियत हैं, मोहसिन निस्वा हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। आप वो दीन लेकर आए हैं, वो रोशन असूल लेकर आए हैं जिनमें औरतों को हुकूक अता हुए हैं।
اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل کی تہذیبوں کا مطالعہ کیا جائے، دیکھیں جب تاریخ مرتب ہوتی ہے زینب تو بڑی بڑی تہذیبوں کی ان ساری چیزوں کو لکھا جاتا ہے، مورخین نے لکھا ہے. صحیح. اور آپ دیکھیں تو آپ سے پہلے جتنی تاریخ گزری تھی ان میں بابلی تہذیب کا نام ہے ایک. بڑے وہ زیادہ وہ تھے، ایڈوانس لوگ تھے، ترقی یافتہ لوگ تھے. یا یونان کی تہذیب کا ایک بڑا نام آتا ہے. اسی طرح رومی تہذیب کا ذکر آتا ہے، ہندوستان کی تہذیب کا، چائنا کی تہذیب کا، ایران کے زرتشت مذہب کا ذکر آتا ہے. پھر آپ دیکھیں تو انبیاء کرام آئے، ہدایات لے کر آئے، مگر ترامیم اور تحریف کی بعد وہ اصلی صورت میں وہ تعلیمات باقی نہ رہی تھیں. اور ہر ایک جگہ جو ایک مجموعی صورتحال نظر آتی ہے ان میں 3 طبقات کے ساتھ بہت ظلم ہوتا تھا. ایک غلام، ایک یتیم اور ایک خواتین. ان تینوں کے لیے کسی بھی تہذیب میں کوئی مقام، کوئی عزت، کوئی مرتبہ حاصل نہیں تھا. اگر ہم صرف خواتین پر ہی فوکس کریں تو بابل کی تہذیب بڑی مشہور تھی، مگر آپ دیکھیں تو اس میں بھی مرد کو اپنی بیوی کو قتل کرنے تک کا اختیار دیا گیا. اس کو لونڈیوں کی طرح بیچا جاتا، خریدا جاتا تھا. پھر آپ دیکھیں تو یونان کی تہذیب میں وہ کہتے، ان کے فلاسفر کہتے کہ ہم لذت کے لیے عورت کو رکھتے ہیں اور جسمانی صحت کے لیے اسے کھلونا بناتے ہیں. گویا عورت کو وہ مقام اور مرتبہ نہیں تھا. ہندوستان کی تہذیب پر نگاہ ڈالیں تو شوہر فوت ہو جاتا تو ستی کی رسم میں اس کو زندہ عورت کو جلا دیا جاتا، اور 10 سالوں میں کچھ 6000 خواتین ستی کی رسم کا شکار ہوئیں. اسی طرح چائنا اور زرتشت کی تہذیب کو دیکھتے ہیں تو تھوڑے بہت جو حقوق حاصل تھے وہ بھی پریکٹیکلی عام زندگی میں انہیں حاصل نہ ہو پاتے. اور پھر عرب معاشرے پر خصوصی طور پر نگاہ ڈالی جائے تو ہر طرف لوٹ مار، قتل و غارت گری کا دورہ تھا. اور عورتیں جو جنگوں میں اور قتل و غارت گری میں پکڑی جاتی انہیں کنیزیں اور غلام بنا لیا جاتا. پھر آپ دیکھیں تو عرب معاشرے میں بیٹی پیدا ہوتی تو چہرہ سیاہ ہو جاتا، شرمندگی سے وہ لوگوں کو فیس نہ کر پاتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زمانہ قریب میں لوگ بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے، جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کہ جب اس بچی سے پوچھا جائے گا کہ کس جرم میں تمہیں زندہ گاڑا گیا تو کیا جواب دو گے. تو اس طرح سے عورت کی کوئی عزت و توقیر کا تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وہ لوگ کیا کرتے تھے، ایک ایک مرد کئی شادیاں کر لیتا، اور اگر شوہر فوت ہو جاتا تو ماں جو ہے سوتیلے بیٹے اس پر کپڑا ڈال دیتے، یا اس کے دوست یا جو دیور اور جیٹھ ہیں ان میں سے کوئی عورت پر کپڑا ڈال دیتا، جس کا مطلب یہ ہوتا کہ اب یہ اس کی ملکیت ہے. عورت کی اپنی مرضی پوچھی نہ جاتی. اور اگر انہوں نے اپنی ملکیت میں نہیں لیا تو اس کے بعد تنگ و تاریک کوٹھڑی میں اسے پھینک دیا جاتا، جہاں اسے انتہائی ذلت آمیز زندگی گزارنی پڑتی. بعض اوقات یہ ہوتا کہ جوا کھیلتے اور بازی لگانے کے لیے اور کچھ نہ بچتا تو اپنی عورتوں پر بازی اور جوا لگاتے، جس میں جیت اور ہار ہوا کرتی. آپ اس سے تصور کریں کہ عورت کا اس معاشرے میں کیا مقام تھا. پھر حقیقی بہنوں سے شادیاں کر لیتے، 2 بہنوں کو یک وقت نکاح میں لے لیتے، تو کوئی اصول ان کے لیے سامنے نہیں تھا. اپنی شاعری میں اپنی جنسی جذبات کی تسکین کے لیے وہ عورت کو استعمال کرتے، اسے شمع محفل سمجھتے، اسے کھلونا سمجھ کر استعمال کرتے. بہت کم گھرانے ایسے تھے کہ جہاں عورت کو عزت و وقار حاصل تھا، جن میں آپ دیکھیں تو تاریخ میں ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ملتا ہے. لیکن ایسے نمک کے برابر جیسے بہت کم گھرانے تھے کہ جہاں کچھ عزت و توقیر عورتوں کو، خواتین کو حاصل تھی. ورنہ بحیثیت مجموعی ہم معاشرے پر نگاہ ڈالے تو وہی عالم تھا کہ ہر طرف فتنہ و فساد. جس طرح سے آپ نے بیان فرمایا اور انتہائی گمراہ کن معاشرے کی جو تصویر کشی آپ نے منظر کشی فرمائی ہے، یقینی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد یہ جو برسوں سے استحصال زدہ جو صنف ہے یعنی عورت ہے، اس کو معاشرے میں جو مقام، جو عزت، جو توقیر، جو تکریم حاصل ہوئی، اس تعلق سے جہان آپ کیا فرمائیں گی؟ جزاک اللہ خیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاه.
देखने वालों को और यहाँ पर मौजूद लोगों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब दुनिया की तख्लीक की है ना, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की, उनका जसद बनाया 40 दिन के लिए, या जो भी रिवायात में कुछ इख्तिलाफ है कि इतने दिन के लिए उनके जसद को छोड़ दिया था, रहने दिया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर चाहते तो साथ ही हज़रत हव्वा का भी जसद बनाते और उसको भी इसी तरह से ही करते, फिर उसके बाद उसमें रूह करते और फिर दोनों को सजदा करवाते, जो मतलब कि इस तरह भी हो सकता था। अगर आप ये देखें कि तख्लीक के वक्त से ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को जो है मर्तबा और मकाम दे दिया कि उनकी तख्लीक भी इस तरह से हो रही है कि आदम अलैहिस्सलाम नींद में चले जाते हैं, उसके बाद फरिश्तों को भी एक नींद सुला दिया जाता है, उसके बाद सैयदना हव्वा अलैहिस्सलाम जो हैं वो तख्लीक में आती हैं। जब उनकी आंख खुलती है तो उनके पहलू में बैठी हुई होती हैं, अल्लाहु अकबर। और वो पूरी मस्तूरा हैं, वो शुरू से ही मस्तूरा हैं। आदम अलैहिस्सलाम का जसद ऐसे ही बना दिया था, बाद में लिबास उनको पहनाया गया था जन्नत का, लेकिन सैयदतना हव्वा अलैहिस्सलाम को जो है वो इस तरह से किया कि वो मस्तूरा जो है वो सामने बैठी हुई थी जन्नत में ही। तो शुरू से ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को तकरीम दे दी है, क्योंकि जैसे कि आपा ने भी इस चीज़ का तस्करा किया कि अदियान आती रही, उनमें इख्तिलाफ इनहराफ आता रहा, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत होती है तो उसके बाद जो है वो रहती दुनिया तक के सारे कवानीन नाजिल हो गए, और उस तरह से ही अब सारी की सारी दुनिया चलेगी। तो उसमें जो औरत का मर्तबा था वो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि उसमें सबसे पहली एक चीज़ आ जाती है वआशिरूहुन्ना बिल मारूफ, कि उनके साथ मारूफ से, उर्फियत से उनके साथ भलाई का मुआमला करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल होता है तो आखिरी कलिमात भी यही आते हैं कि अपनी औरतों के साथ भलाई करो। तो आप ये देखें कि इसकी अहमियत कितनी ज़्यादा बता दी कि आखिरी कलिमात भी ये हैं। उसके बाद उनका नफ़क़ा किस तरह से करना है, उनको पालना किस तरह से है, क्योंकि नेचुरली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को दईफ बनाया है, कमज़ोर बनाया है, टेढ़ी हड्डी से बनाया है, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कह रहे हैं कि ये टेढ़ी हड्डी से बनी हुई, अगर तुम इसको सीधा करने की कोशिश करोगे तो ये सीधी नहीं होगी, टूट जाएगी, तो नरमी का मामला करो। तो शुरू से इसमें ये बता दिया गया कि नरमी का मामला करो। इसी वजह से जो भी नान नफ़क़ा या जो भी घर के जो मामलात बाहर के हैं वो मर्द के जिम्मे दे दिए। और रिजालु क़व्वामून अलन निसा को हम समझते नहीं हैं कि ये क्या चीज़ है, हमें इसको समझना चाहिए कि मर्दों पर जिम्मेदारी ज़्यादा है। ये हावियत वाली चीज़ नहीं है कि हावी करके रखा है, वो वाली चीज़ नहीं है। इसमें समझना बहुत ज़रूरी है कि आप बाहर के काम करके आके इसकी जिम्मेदारी सारी की सारी उठाएंगे, ये आपके ऊपर बनता है, फिर आप उससे एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। और सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी औरत के जिम्मे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी है वो औलाद पैदा करना, उसकी तरबियत करना, ये सबसे पहली जिम्मेदारी दी है। उसके बाद हुकूक की अगर आप बात करते हैं तो जैसे कि आपा ने भी बताया कि पहले मीरास में कोई हिस्सा नहीं होता था, बेअसत जब हो गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो मीरास में हिस्सा दे दिया गया। और मीरास की भी बात को समझना बड़ा ज़रूरी है कि बहुत सारे लोग एक समझते हैं कि मर्द को 2 हिस्सा दिया, औरत को 1 हिस्सा दिया है। क्यों ऐसा है? उसमें भी औरत के लिए ही इज्जत व तकरीम है। उसमें इस तरह से है कि मर्द को इसलिए किया कि अगर वो भाई है, बेटा है, बाप है, यानी कि जो जिस रिश्ते के उसमें भी आता है, क्योंकि मीरास तो ज़ाहिर सी बात है भाई के हिस्से में आएगी, उसमें भी यह है कि शादीशुदा ख़वातीन जो बहनें हैं उनको भी आप उनका भी ख्याल रखें, और जो आपके आगे मतलब जो शादीशुदा नहीं है आप उनका भी ख्याल रखें। तो उन पर जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा है। फिर उन पर काम करने की इबाहत दे दी गई कि हम लोगों को इस्लाम में बहुत सारी मुमर्रिदात जो नर्सिंग का काम करती थी वो भी मिलती हैं। एक ऐसी भी हमें अशफा बिन्त अब्दुल्लाह भी मिलती हैं जो कि उस वक्त सारे के सारे इंस्पेक्शंस करती थी, जिसको कि फूड इंस्पेक्शन आज के दौर में कहा जाता है, कि वो पूरे बाज़ारों में निकलती थी और इंस्पेक्शन करती थी सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में। इसके बाद आप ये देखिए कि हुर्रियत इख्तियार ज़ौज भी आ गया कि ज़ौज अपना जो है यानी कि अपना शौहर, उसको भी आप हुर्रियत के साथ इख्तियार कर सकते हैं। ये हक आपको दीन ने, हमारे दीन ने, इस्लाम ने दिया है। उसके बाद जो है वो बेटियों के हुकूक को इतना ज़्यादा अहमियत दे दी, और बहनों के कि उनको कह दिया कि जो लोग उनकी सही से तरबियत करेंगे, उनकी पढ़ाई लिखाई सही से करेंगे, उनकी तहसीन अदब करेंगे, तो उसके बाद वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत में ऐसे होगा जैसे कि ये दोनों। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत उम्दा अंदाज से जहान आपने इरशाद फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद जो इज़्ज़त और तौक़ीर मस्तूरात को अता फरमाई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, यकीनी तौर पर हम इस मौजू को, इस उन्वान को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। एक वक्फ़े पर हमें जाना है, जनाब हाजिर होते हैं इस मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी पहचान में आप सबका एक मरतबा फिर खैर मक़दम है। जनाब आज जिस उन्वान पर गुफ्तगू की जा रही है वो है रसूल खुदा अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़वातीन पर एहसानात। इस अहम उन्वान के तहत गुफ्तगू के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मोहतरमा इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा, और अगली नशिस्त पर तशरीफ़ रखती हैं मोहतरमा जिहान शाह साहिबा। आप गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ा
بڑھائیں گے. اور بحیثیت ماں اگر ہم بات کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ماں کو مرتبہ عزت تکریم اور توقیر عطا فرمائی ہے, جو اعلیٰ مرتبہ عطا فرمایا ہے, اس تعلق سے کچھ کلام فرمائیے گا. شکریہ زینب. آپ دیکھیں تو اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے, اتنا بے شک. خوبصورت دین ہے جس نے تاریکیوں کو بالکل مٹا ڈالا اور سبحان ایسی اللہ, بلا روشنی, شبہ. ایسا اجالا کر دیا ہر طرف کہ اور ایک شخص جب دنیا میں آتا ہے تو سب سے پہلا رشتہ اس کو ماں کا ملتا ہے. اب ماں قربانیوں کا ایک پیکر ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات پر کہ آپ نے نہ صرف اس ماں کو جس نے جنم دیا بلکہ رضائی ماؤں کو بھی احترام کا سبق دیا. قرآن مجید میں آتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ نے اپنی عبادت کے فوراً بعد جو زمینی رشتوں کی اہمیت کا یہاں ذکر آتا ہے ان میں سب سے پہلے والدین کا, اور والدین سے حسن سلوک. اس کا مطلب یہ ہے کہ روٹی, کپڑا, مکان, علاج, رہائش, ان کی خدمت, ان کا وقت دینا, ان کی اطاعت کرنا, ہر طرح سے ان کا حسن سلوک ان سے پیش آنا, ان کی خندہ پیشانی سے, یہاں تک کہ قرآن مجید نے ہدایات دی فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. ان کے سامنے اف نہیں کرنی, ان کے سامنے اونچا بولنا نہیں ہے, ان کو جھڑکنا نہیں ہے, ان کے سامنے بازو پھیلا دینے ہیں, نرمی کے ساتھ, پیار کے ساتھ, گویا انہیں سہارا دینا ہے. اور ایک شخص آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ پر سب سے زیادہ کس کا حق ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں کا. آپ نے یہ 3 بار اس کے سوال کا یہی جواب دیا, چوتھی بار فرمایا تمہارا باپ, والد کا. آپ دیکھیں تو گھر جو ہے وہ انسان سازی کا کارخانہ ہے. جس طرح کوئی پروڈکٹ آپ تیار کرتے ہیں کسی جگہ, وہ گھر کیا ہے, وہ فیملی کیا ہے جس میں ایک بچے کو انسان بنایا جاتا ہے, اسے تربیت دی جاتی ہے, اسے اللہ کا بندہ بنایا جاتا ہے. اس میں 3 پارٹ ماں ادا کرتی ہے اور 1 پارٹ باپ کا ہوتا ہے جو باہر سے کما کر لاتا ہے. تو اسی تناظر میں آپ دیکھیں تو نبی کریم علیہ السلام نے 3 بار فرمایا سب سے زیادہ حق تمہاری ماں کا ہے, کیونکہ سب سے اہم ذمہ داری بھی ماں پر ہے, سب سے زیادہ تکلیفیں بھی ماں اٹھاتی ہے, سب سے زیادہ آپ یوں سمجھیں کہ اس سے انسان بنانے میں جو رول ہے وہ ماں کا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حلیمہ سعدیہ آ جاتی ہیں, چونکہ آپ کی والدہ تو آپ کے بچپن میں ہی وفات پا گئی, تو آپ رضائی ماؤں کے ساتھ بھی نبی کریم علیہ السلام کا آپ دیکھیں عمل کیا ہے کہ وہ آتی ہیں, تشریف لاتی ہیں مکی دور میں, تو آپ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کو بتاتے ہیں, تو وہ بھی ان کا اتنا اکرام کرتی ہیں, ان کے لیے بکریاں اور اونٹ اور غلہ ساتھ ان کے کر دیتی ہیں. اور اسی رشتے سے جب غزوہ حنین ہوتا ہے تو آپ کی بہن رضائی بہن شیمہ آتی ہیں, تو آپ اس قبیلے کے تمام افراد کو رہا کر دیتے ہیں. یہ رشتہ اسی رضائی ماں کا تھا, سیدہ حلیمہ سعدیہ کا, کہ جس کی وجہ سے ان کو عزت دی جا رہی ہے. پھر آپ دیکھیں تو سویبہ ہیں, بنو عواتق کی جو خواتین ہیں جنہیں نبی کریم علیہ السلام کی بچپن میں دیکھ بھال, ان سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر عزت دی, اکرام دیا. جب بھی سامنے آئیں ان کے لیے اٹھ کر کھڑے ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ ہر جہت سے ہماری رہنمائی کرتا ہے. پھر آپ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان مبارک ہما جنتک و نارک, یہ والدین ہی تمہارے لیے جنت بھی ہیں اور دوزخ بھی ہیں, کہ ان میں سے کسی ایک کو بھی پالو تو ان کی خدمت کرو. اور ایک خدمت سے والدین خوش ہو جاتے ہیں تو اللہ خوش ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں حضرت ویسے کرنی کی مثال ہے کہ ضعیفہ والدہ ہیں, نابینا ہیں, وہ ان کی دیکھ بھال میں لگے رہتے ہیں, خدمت میں لگے رہتے ہیں, اسی وجہ سے حاضر نہیں ہو پاتے, صحابیت کے شرف سے محروم ہو جاتے ہیں کیونکہ ضعیفہ والدہ کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. اور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اویس سے اللہ محبت کرتا ہے, اللہ کے رسول محبت کرتے ہیں. آپ دیکھیں تو انہیں یہ مقام کس وجہ سے ملا, اس ضعیفہ والدہ کی خدمت کی وجہ سے, ان کی عزت احترام, ان کا خیال رکھنے کی وجہ سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تو تعلیمات بھی فرمائی, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید بھی سنائی. آپ نے 3 مرتبہ آمین کہا ہر سٹیپ پر, اور ان میں سے ایک وجہ یہ تھی, جب پوچھا گیا آپ سے کہ آپ نے آمین کس بات پر فرمائی, تو آپ نے فرمایا کہ
نے جبریل امین نے کہا کہ اگر والدین میں سے کسی ایک کو پایا اور اس نے پا کر بھی جنت کو حاصل نہ کیا تو وہ ہلاک ہوا، تو میں نے کہا کہ آمین۔ اللہ اکبر، اللہ تو گویا والدین آپ کے لیے جنت ہے زمین پر، آپ ان کو خوش کر لیں، ان کی خدمت کر لیں، وہ ماں ہے یا باپ ہے، دونوں کی ایک اپنی اہمیت ہے، سبحان اللہ، لیکن ماں کا درجہ اور مقام اور مرتبہ فائق ہے۔ آپا جس طرح سے ایک ماں کی حیثیت آپ نے بتائی کہ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے ظاہر فرمایا کہ کس قدر توقیر ہے بحیثیت ماں، اب ہم بیٹی کے بحیثیت بیٹی مستورات کی بات کر لیتے ہیں۔ اگر وہ بیٹی کی حیثیت میں ہے، ایک بے شمار عزت و توقیر عطا فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اتنا بلند مقام اور مرتبہ عطا فرمایا، اس تعلق سے جہان آپ کچھ بتائیے گا، روشنی ڈالیے، فرمائیے۔ جزاک اللہ خیر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنے حساب سے اپنی کم جو ریسرچ ہے میری، اس کے حساب سے میں نے 3 اس میں اس کو بانٹا ہے۔ سب سے پہلے عند الولادہ، ولادت کے وقت، اس کے بعد بعد الولادہ کے جو فطام کے جو مراحل آتے ہیں، اس کے بعد سن البلوغ کے جب وہ بالغ ہو جائے تو تب کیا حقوق ہیں اس کے۔ تو عند الولادہ تو سب سے پہلی یہ چیز ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى، یہ جاہلیت کے وقت کا بتایا جا رہا ہے کہ جب ان کو کوئی بشارت دی جاتی تھی کہ تمہارے یہاں بیٹی ہوئی ہے تو تم کیا ہو جاتے تھے، تمہارے چہرے زرد پڑ جاتے تھے، کالے ہو جاتے تھے، وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، کالے ہو جاتے تھے۔ تو سب سے پہلا حق یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کو اس بات کی بشارت ہو تو آپ خوشی کا اظہار کریں، کیونکہ اللہ رب العزت نے جو ہے وہ رحمت بنا کے بھیجا ہے بیٹیوں کو، تو اس رحمت کو محسوس کریں کہ یہ اللہ کی رحمت آپ کے اوپر آ گئی ہے اور اس پر خوشی کا اظہار کیا۔ یہ عند الولادہ ہو گئی، ایٹ دا اسپاٹ۔ اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے اس کے کان میں اچھی طرح سے اذان دینی ہے، آپ نے اس کو بہت اچھا نام دینا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ بہت سارے ایسے نام تھے جو ان کو پسند نہیں تھے، تو انہوں نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی ایک بیٹی تھی، ان کا نام بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل دیا تھا۔ سیدنا حسن حسین رضی اللہ عنہما کے بھی نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے تھے، پہلے ان کے نام حرب رکھے گئے تھے۔ تو یہ ایک اچھا نام دینا، اس کے بعد پھر جو ہے وہ رضاعت کی چیز آ جاتی ہے کہ اس کی ماں کو اتنی تکریم دینا کہ وہ صحیح طرح سے رضاعت کر سکے، پھر محبت اس کو دینا، یہ اس کے حقوق ہیں سارے۔ صرف دیکھیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ہم نے صرف کھلا دیا، پلا دیا، ضروریات پوری کر دی تو ہم نے حقوق ادا کر دیے۔ بیٹی کو ایک کانفیڈنس دینا، محبت دینا، اس کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا، یہ بھی اس کے حقوق ہیں کہ آپ اس کو ایک بتائیں کہ آپ کی ایک اپنی سیلف رسپیکٹ ہے، آپ کے معاشرے میں کیا حقوق ہیں، یہ تربیت دینا بھی ماں باپ کی دونوں کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ سن البلوغ آ جاتا ہے، جب آپ نے تربیت کر دی، تعلیم کر دی، اچھی طرح سے اس کو سب کچھ پڑھا دیا، سکھا دیا، دین سکھا دیا، اس کے بعد جو ہے وہ ایک چیز آ جاتی ہے کہ پھر اب آپ کو اس کے لیے اور مزید کیا آگے چیزیں کرنی ہے، وہ یہ آ جاتی ہے کہ آپ نے اس کی شادی کس طرح سے کرنی ہے اور آپ نے اس کے بعد کے اس کے حقوق کس طرح سے ادا کرنے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں کہ اللہ رب العزت کو کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو نار سے بچاؤ، آگ سے بچاؤ۔ تو اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ اللہ رب العزت کسی ایک چیز کو لے کے کوئی بات اس طرح سے نہیں کرتے، اس میں بڑی ساری حکمتیں ہوتی ہیں، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ۔ مسئول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر تم نے اس فرض کو صحیح طرح ادا نہیں کیا تو تم سے سوال کیا جائے گا، اگر تم اس کو صحیح طرح ادا نہیں کرتے ہو تو تم کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزوں کو اگر آپ احسن وجہ پہ ادا کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے عزت اور تکریم ہے قیامت کے دن۔ سبحان اللہ۔ اور آپ نے جو 3 اسٹیپ بتائے نا جہان، بہت ہی عمدگی سے اور بہت ہی ذہانت سے، آپ نے کہا کم علمی لیکن ماشاءاللہ آپ بہت اچھا بیان فرماتی ہیں، اور بیٹی کو عزت و تکریم جس طرح سے جہان نے بھی بات کی، اور نام کی جہاں تک اگر ہم بات کریں تو نام وہ پہلا تحفہ ہے جو والدین اپنی اولاد کو دیتے ہیں، جس سے اس کی پہچان ہے۔ تو بالکل بجا فرمایا کہ شخصیت کی تعمیر میں، شخصیت کی پہچان میں ایک نام بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پھر اس کے بعد جب ہم شخصیت کی تعمیر کرتے ہیں، اس کو پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں اور اس کو پھر ازدواجی رشتے میں باندھتے ہیں، تو وہاں پر بھی بہت زیادہ ہمیں تربیت کی ضرورت ہے، خصوصیت کے ساتھ بیٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں۔ ایک جناب ہمیں وقفے پر جانا ہے، حاضر ہوتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری پہچان میں ایک
مرتبہ پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے جناب۔ آج بہت ہی خوبصورت عنوان پر گفتگو کی جا رہی ہے، یعنی رسول خدا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خواتین پر احسانات۔ اس تعلق سے آج کی بزم میں گفتگو کی جا رہی ہے، اور بحیثیت ماں بیٹی کے تعلق سے ہم نے وقفے پہ جانے سے قبل گفتگو کی۔ ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ اور محترمہ جہان شاہ صاحبہ۔ امتیاز آپا، جس طرح سے بیٹیوں کے حقوق کے حوالے سے، ان کو تکریم اور توقیر کے حوالے سے گفتگو کی، عہد جاہلیت میں امتیاز آپا لوگ اپنی بیویوں سے بھی بڑا ناروا سلوک رکھتے تھے، ان کو مارتے پیٹتے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدل کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حقوق بھی متعین فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو ازواج مطہرات ہیں ان کے ساتھ جو آپ نے رویہ رکھا، جو برتاؤ رکھا، اس کی ایک بے مثال جو ہے ہمیں نمونہ نظر آتا ہے۔ اس تعلق سے میں آپ سے چاہوں گی کہ آپ فرمائیے کچھ گفتگو۔ شکریہ زینب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے اللہ رب العزت نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی تمہارے لیے کامل ترین اسوہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا ہر شعبہ منور ہے، اور ہر شعبہ ہی آپ کا ہمارے لیے قابل اتباع اور قابل اطاعت ہے۔ اب آپ دیکھیں انسان کی زندگی کا ایک بڑا حصہ آئلی زندگی سے متعلق گزرتا ہے، معاشرتی زندگی سے متعلق، تو وہ ہم تک کیسے پہنچتے، وہ اصول، وہ ضوابط کہ گھر کے اندر کیسے رہنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے ذریعے زندگی کا وہ گوشہ ہمیں اس سے آگہی ملی، اور ان ازواج مطہرات نے، آپ کی ان بیویوں نے، امہات المومنین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارک کے اس گوشے کی حفاظت بھی کی، اسے صداقت، دیانت اور امانت کے ساتھ ان گوشوں کو ہم تک پہنچایا، اور جس سے پتہ چلا کہ آئلی زندگی کو کیسے گزارنا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی مثالی شوہر ہو ہی نہیں سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ازواج مطہرات کے ساتھ جس حسن سلوک سے آپ نے زندگی گزاری کہ آپ سفر پر بھی جاتے ہیں تو آپ ان میں قرار ڈالتے ہیں، تو جس کا نام نکلتا ہے وہ اس کو ساتھ جانے کی اجازت ہوتی ہے۔ اسی طرح زندگی بھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین نے کبھی ایک بار بھی کسی زوجہ پر ہاتھ نہیں اٹھایا۔ پھر آپ دیکھیں تو حبشی مسجد میں وہ کھیل تماشے کرتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دروازے میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ اوٹ میں کھڑی ہو کر دیکھتی رہتی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک کھڑے رہتے ہیں جب تک وہ خود تھک نہیں جاتی۔ اسی طرح ام المومنین سیدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ سے اتنی محبت اور اتنا پیار تھا کہ 25 برس تک آپ نے دوسری شادی نہیں کی، اور جس محبت اور چاہت کے ساتھ آپ نے ہمیشہ ان کا ذکر بھی کیا کہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ حالانکہ وہ عمر میں آپ سے بڑی تھی، لیکن آپ نے ان کے ساتھ محبت کے جو تعلق کا اظہار کیا، تو سیدہ فرماتی ہیں کہ کبھی کبھی میں بھی رشک کرتی تھی۔ تو اسی طرح آپ دیکھیں تو باقی ازواج کے ساتھ بھی، یعنی گھر کا ماحول اتنا آپ نے خوشگوار رکھا ازواج مطہرات سے اس پیار اور محبت کے ذریعے، اور آپ کی تاکید کہ بیویوں سے حسن سلوک سے پیش آؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ عورتیں نازک آبگینے ہیں۔ اب آپ غور کریں، نازک آبگینے کسے کہتے ہیں؟ کہ جو شیشے کی چیز ہوتی ہے نا، آپ اس پہ وہ فریجائل کا سٹیکر لگاتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہینڈل اٹ ود کیئر، اس کو سیدھا رکھنا ہے، اس کو احتیاط سے رکھنا ہے، یہ ٹوٹ نہ جائے۔ تو جب آپ سفر پر نکلتے تو آپ اونٹوں کو وہ تیز دوڑاتے تو آپ حکم دیتے کہ نہیں، ان پر خواتین سوار ہیں تو یہ نازک آبگینے ہیں، انہیں احتیاط سے آہستہ چلائیں۔ پھر آپ دیکھیں تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ ازواج تمہارے لیے لباس کی طرح ہیں، کہ ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں ساتھ دینا۔ لباس کیا کام کرتا ہے؟ آپ کے عیبوں کو بھی ڈھانپتا ہے، آپ کے لیے زیب و زینت کے اظہار کا بھی ذریعہ بنتا ہے۔ تو بعین ہی میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں، کہ دکھ سکھ میں ساتھ ہیں، کوئی خوشی غمی میں ساتھ ہیں، ایک دوسرے کے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والے ہیں، اور زیب و زینت کا اظہار معاشرتی سطح پر جو عزت ایک میاں بیوی کو ملتی ہے وہ آپ دیکھیں تو کنواروں کو نہیں ملتی۔ تو یہ کیا ہے کہ ایک چھوٹی فیملی ہے، چھوٹا یونٹ ہے جس سے آغاز ہوا نکاح کے ذریعے، اور انہیں معاشرے میں عزت و تکریم ملی۔ پھر آپ دیکھیں تو ایک مرتبہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس خواتین آئیں جو اپنے شوہروں کی شکایت لے کر آئیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوری طور پر
तमाम मुसलमानों को मस्जिद में जमा होने का हुक्म दिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप कभी कभार इस तरह जलाल में आकर आप कुछ फरमाया करते थे, तो आपने फरमाया कि आज 70 ख़वातीन अपने शोहरों की शिकायत लेकर हमारे घर आई हैं, तो तुम लोग में से वो लोग अच्छे नहीं हैं जो अपनी बीवियों के साथ अच्छे नहीं हैं। तो आप गौर करें कि इतनी सख्त ताकीद कि मस्जिद में फ़ौरन जमा किया, उन सब को एक तरह से उनकी सरजनिश की, उनको डांटा कि आप अच्छे हो ही नहीं सकते जब तक आप अपने अहल अयाल के साथ अच्छे नहीं होंगे। तो अहल अयाल में सबसे पहले बीवी आती है, हुक्म ये है कि उसे वही खिलाओ जो खुद खाते हो, उसे वही पहनाओ जो खुद पहनते हो। और फरमाया कि बेहतरीन सदका वो है कि जो शौहर अपनी बीवी को खिलाता है, वो जो लुकमा देता है उसे अपने हाथ से देता है, वो बेहतरीन सदका है, बेहतरीन सदका है। तो इससे एक प्यार मोहब्बत की फ़ज़ा ताकि बने घर के अंदर और बच्चे उस फ़ज़ा में तरबियत पाएं। बेशक, यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्महातुल मोमिनीन के साथ जो हुस्न सलूक फरमाया वो हमारे लिए मिसाली है। जहाँ अब बात कर लेते हैं बेवा ख़वातीन की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा ख़वातीन पर भी बेशुमार एहसानात फरमाए हैं। इस ताल्लुक़ से आप क्या फरमाएंगी? जज़ाकिल्लाह खैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस शरीफ में फरमाते हैं, अस्साई अलल अरमलती वल मिस्कीन कल मुजाहिद फ़ी सबीलिल्लाह। यानी कि जो अरमला जो है वो कहा जाता है बेवा को, और इसका जो जमा है वो अरामिल है। तो उसके लिए यानी कि करने वाला, उसके साथ हुस्न सलूक करने वाला, उसके साथ जो है वो उसके यानी कि काम करने वाला, साई यानी कि आ रहा है जा रहा है, उसके लिए यानी कि मेहनत कर रहा है। ठीक है। अल अरमला वल मिस्कीन कल मुजाहिद फ़ी सबीलिल्लाह, जो कि जिहाद कर रहा है अल्लाह ताला के रास्ते में। तो इससे हमें समझ में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम के ज़रिए हम लोगों को कौन कौन से उसूल समझा दिए कि इनके भी हुकूक हैं। जैसा कि जाहिलियत की बात हमने की कि किस तरह से बेवा को जो है वो ट्रीट किया जाता था, क्या उसके जो है वो हक तलफी की जाती थी। लेकिन जब इस्लाम आ जाता है तो हमें ये दिखता है कि कितने सारे हुकूक दे दिए, जिसमें कि सबसे पहला हक ये है कि अगर किसी का शौहर इंतकाल कर जाता है तो उसको फिर से निकाह करने की इजाज़त है इद्दत पूरी करने के बाद। तो ये कितनी बड़ी तकरीम दी गई है कि जो कुंवारी लड़की बैठी हुई है उससे ज़्यादा जल्दी जो है वो आप तलाक याफ्ता या अरमला की जो है वो निकाह में जल्दी करें, क्योंकि वो एक ज़िंदगी गुजार चुकी है और उसके बहुत सारी मसलहतें हैं जिनको कि तज़किरा करेंगे तो बहुत प्रोलॉन्ग हो जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और बात भी ये बता दी, वल्लाहु यअलमुल मुफ़सिदा मिनल मुस्लिह। आप ये देखें कि अगर कोई बेवा होती है, आज के दौर में भी, हम अपने करीब के दौर में भी अगर ये चीज़ देखते हैं, कोई बेवा होती है, मैं इसमें इंक्लूड तलाक याफ्ता को भी कर दूंगी, आपका सवाल में वो चीज़ थी नहीं लेकिन मैं इंक्लूड करूंगी कि दोनों को जो है वो जिस नज़र से देखा जाता है, तो अगर आप दीन की तरफ ये देखते हैं कि कौन सी तालीम दी जाती हैं, तो उसमें क्यों जल्दी की गई है उनके निकाह के लिए, क्यों उनके जो हुकूक हैं वो ज़्यादा कहे गए हैं। क्योंकि मेजॉरिटी ये होता है, आप ये देखें कि अगर कोई बेवा है या तलाक याफ्ता है तो बच्चे होंगे उसके साथ में, तो यतीम के हुकूक भी फिर उसमें इंक्लूड हो जाते हैं और फिर वो ज़्यादा और ज़्यादा उनके हुकूक हो जाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नी अहरिज हक़ अद-दईफ़ैन, दो दईफ़ैन यानी दो कमज़ोर लोगों के हुकूक के बारे में मैं बहुत परेशान होता हूँ। वो क्या है? अल यतीम वल मरअा। तो क्योंकि आप ये देखें कि ये इस तरह से इसको किया गया है। और आप अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में देखते हैं तो खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा से लेकर आखिरी ज़ौजा मुअज़्ज़ज़ा मुकर्रमा तक, उम्मुल मोमिनीन तक, सईदा आयशा को हटाकर सब के सब या तलाक याफ्ता हैं या बेवा हैं, कोई भी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में बड़ी भी हैं। तो वो जो मकासद होते थे ना, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये दुनिया तख्लीक होने के मकासद, शादी के मकासद, फैमिली बनाने के मकासद कुछ और हैं। उनको समझना ज़रूरी है कि वो मकासद नहीं है जो आज के दौर में हम समझ रहे हैं कि जो है वो क्या चीज़ है। ये एक पूरा मुआशरा बनाने के लिए ये चीज़ है, वो पूरी एक सोच को एक सहारा देना है, एक डेवलप करना है कि किस तरह से ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और उसमें मुतल्लक़ात के बारे में भी आयत नाजिल हो रही हैं, वलिल मुतल्लक़ाति मताउन बिल मारूफ हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन, कि मुत्तक़ीन कह दिया उनको जो उनके साथ मारूफ के साथ काम करता है। जैसे कि आपने अगर तलाक दे दी, फिर उसके क्या अहकामात हैं, सूरत तलाक पूरी की पूरी उसके लिए नाजिल कर दी, सूरत निसा में पूरे के पूरे अहकामात डाल दिए कि किस किस तरह से अहकामात हैं। तो इस तरह से हुकूक ये हमारे दीन ने दिए, आप किसी भी अदियान में ये चीज़ नहीं पाएंगे कि इतने बारीकियों के साथ हुकूक है। मैं तो बहुत मुख्तसरन और जल्दबाजी में बता रही हूँ
हूँ आपको, लेकिन इतने हुकूक हैं जिसका कि हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, हम सोच भी नहीं सकते। तो इस पर हमें आज के दौर में भी बहुत ज़्यादा पढ़ने की और समझने की ज़रूरत है। सिर्फ अगर कुरान को ही तफसीर से पढ़ लेंगे ना तो हमें सारे के सारे हुकूक और मामलात समझ में आ जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जिस तरह से जहान ने भी इरशाद फरमाया, इम्तियाज़ आपा ने भी अपने तय कोशिश की कि हम तक वो इल्म पहुँचाएँ जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम तक पहुँचा है। और जैसे कि हम ये भी बात करते हैं ना कि जब कोई बेवा खातून वापस अपने घर आती है तो उसे बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है और वो अपने भाइयों के ऊपर एक बोझ तस्वुर की जाती है और उसके साथ किस तरह का जो नारवा सलूक रवा रखा जाता है, इस ताल्लुक़ से भी हमें बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। और दीन इस्लाम ने हमें बता दिया, हमें तालीम दे दी कि उन ख़वातीन के साथ कैसा सलूक रखना है, कैसे हुस्न सलूक करना है। और अगर कोई कंवारी खातून घर में है तो उसको फ़ौक़ियत देनी है कि बेवा खातून का पहले निकाह दोबारा कराया जाए। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। आप दोनों मेहमान शख्सियात की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत उन्वान है, इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में भी इसे कंटिन्यू करेंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, फ़ी अमान अल्लाह।